کراچی کے علاقے پرانا گلی مار میں برٹش راج میں قائم ہونے والا یہ ملک کا قدیم فٹ بال کلب ہے۔ یہاں کسی بھی امداد کے بغیر اور شہر میں امن و امان کی بدترین صورتحال کے باوجود ماضی کے فٹ بالرز آج بھی نوجوان کھلاڑیوں کی رہنمائی کے لیے موجود رہتے ہیں۔ یہ بزرگ گراؤنڈ میں نوجوان کھلاڑیوں کو پریکٹس کرتے دیکھ کر نہ صرف ان کی رہنمائی کرتے ہیں بلکہ اپنا ماضی بھی یاد کرتے ہیں۔ نوجوان کھلاڑی ماضی کے فٹ بالرز کی پیروی کرتے ہوئے فٹ بال کے میدان میں نام کمانے کے لیے کوشاں ہیں۔ ہم یہاں ہمارے بزرگوں نے کھیلا، والد صاحب نے کھیلا، دادا نے کھیلا، اس کے بعد ہم اس کلب کو چلا رہے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت۔ کھیلوں سے وابستہ شخصیات کا کہنا ہے کہ امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے اور معاشرے میں مثبت سرگرمیوں کو فروغ دینے میں کھیلوں کا اہم کردار ہوتا ہے۔ کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دینے میں مصروف اس طرح کے کلب اور اداروں کو اگر حکومتی سرپرستی مل جائے تو عالمی سطح پر یہ ملک کے لیے نیک نامی کا باعث بن سکتے ہیں۔ کیمرہ مین عامر شاہ کے ساتھ شفیع بلوچ، ڈان نیوز، کراچی۔